बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम साथियों, मैं हूं मोहम्मद आरिफ लतीफ़। दोस्तों, मैं लेकर हाज़िर हुआ हूं यूजीसी नेट जेआरएफ के अहम मौरूज़ी सवालात व जवाबात। साथियों, आज के इस क्लास में हम यूनिट 6 यानी नावल और अफ़साने से मुताल्लिक़ सवालात व जवाबात को हल करने की कोशिश करेंगे और ये आज का हमारा क्लास नंबर 2 रहेगा। तो चलिए बिला ताख़ीर इस क्लास को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर लें दोस्तों, और जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या जो लोग इस चैनल पर नए आए हैं वो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल है, सवाल नंबर 51 है, नावल टेढ़ी लकीर कितने मनाजिल पर मुश्तमिल है। जी, तो बात कर लेते हैं नावल टेढ़ी लकीर के बारे में। नावल टेढ़ी लकीर 3/43/1945, हमेशा मैं इसके बारे में ज़िक्र करता हूँ। 3 मनाजिल हैं इसमें, 43 अबवाब है, 1945 में शाया हुआ। और याद रखिएगा दोस्तों, 1944 ईस्वी में इसमें चुगताई ने इसे तहरीर किया था और ये नावल 1945 ईस्वी में शाया हुई है। तसनीफ़ साल तसनीफ़ 44 है और साल इशाअत 1945 है। कभी कभी साल तसनीफ़ से भी सवाल बनता है और कभी कभी साल इशाअत से भी, तो दोनों याद रखिएगा। तो ये आपका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों तीसरा। सवाल नंबर 51 का सही जवाब तीसरा हो जाएगा। और बात करें टेढ़ी लकीर इसमें चुगताई के बारे में, इनके मुसन्निफ़, तो इसमें चुगताई की पैदाइश अगस्त 1915 ईस्वी को ये दोस्तों बदायूं में, और वफ़ात 1991 ईस्वी को मुंबई में हुई है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अच्छा, इसमें चुगताई का दाखिल नसाब अफ़सानी मजमुआ कौन सा है, तो याद रखेंगे छोटे इनका दाखिल नसाब अफ़सानी मजमुआ है जो 1942 ईस्वी में शाया हुआ। और अफ़सानी मजमुआ छोटे में 11 अफ़साने, 3 खाके और 1 ड्रामा शामिल है। बढ़ते हैं साथियों अगले सवाल की तरफ। टेढ़ी लकीर में कितने अबवाब हैं। जी, तो अभी हम लोगों ने ज़िक्र किया है 3/43/1945। जी, तो यहाँ बताना है टेढ़ी लकीर में कितने अबवाब हैं। जी, तो 41, 20, 25, 31, 41। जी, तो याद रखिएगा जो पुराना वाला इसका एडिशन जो है ना, पुराना वाला एडिशन में 41 है, 41 है, सॉरी 41, पुराना वाले एडिशन में 41 है, लेकिन जो नए वाला जो एडिशन देखिएगा उसमें 43 अबवाब हैं। तो इस एतबार से हमारा राइट ऑप्शन चौथा होगा दोस्तों। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। बल्कि आप यूँ कहिए कि टेढ़ी लकीर के कुछ एडिशन जो हैं वो 41 अबवाब पर मुश्तमिल हैं और कुछ एडिशन जो है वो 43 अबवाब पर मुश्तमिल है। इससे पहले मैंने इसके बारे में बात किया था नावल टेढ़ी लकीर के, कि इसमें चुगताई ने इसे 44 में तहरीर किया था और ये नावल 45 में शाया हुआ। और इसके साथ साथ ये भी याद रखिएगा नावल टेढ़ी लकीर की कुछ एडिशन जो है 41 अबवाब पर मुश्तमिल है और कुछ एडिशन 43 अबवाब है। तो दोनों को ज़हन में रखिएगा, कोई भी आ जाए आपने आंसर लगा देना है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल की तरफ। नावल टेढ़ी लकीर की कहानी जहन में रखते हुए किरदारों के एतबार से रिश्ते जोड़िए। बहुत ही अच्छा सवाल है दोस्तों ये साथियों। तो कोशिश करते हैं। रूफ़ी टेलर और शमन के आपस में जो है वो शौहर और बीवी का रिश्ता होता है। शौहर और बीवी का रिश्ता होता है। शमन और मंजू, यहाँ मंजू है दोस्तों, शमन और मंजू में जो है आपस में बहन का रिश्ता होता है, आपस में बहनें हैं शमन और मंजू। प्रेमा और राय साहब इनके आपस में भांजी और खाला का, सॉरी बेटी और बाप का रिश्ता होता है, माफ़ कीजिएगा। प्रेमा और राय साहब बेटी और बाप का रिश्ता होता है। नूरी और शमन इनका रिश्ता जो है आपस में भांजी और खाला का होता है। नूरी भांजी है और शमन खाला होती है। रशीद और बिल्किस में भाई बहन का रिश्ता होता है। रशीद भाई है बिल्किस का। तो इस एतबार से दोस्तों हमारा राइट ऑप्शन चौथा हो जाएगा। सवाल नंबर
1954 देखिएगा। नावल टेढ़ी लकीर की कहानी पेश नज़र रखते हुए जोड़िए, उसके किरदार दिए गए हैं और उससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। जी साथियों, तो मिस मुमताज़ जो है ये एक उस्तानी होती है जिसने शमन को निचले क्लास में कर दिया था, और मिस चरण जो है ये भी एक उस्तानी है जो शमन को जिनसी तौर पर इस्तेमाल करते हुए पकड़ी जाती है। मिस चरण जो है शमन को जिनसी तौर पर इस्तेमाल करती हुई पकड़ी जाती है, और मिस मुमताज़ ये एक उस्तानी है जिसने शमन को नीचे क्लास में वो कर दिया था। मिस मुमताज़ ने शमन को नीचे क्लास में कर दिया था। और प्रेमा जो है दोस्तों, प्रेमा वो एक हिंदू लड़की है जो अमेरिकन मिशनरी कॉलेज में शमन की दोस्त होती है। और इफ्तिखार ये एक इश्तराकी नज़रिए का हामिल नौजवान है जिसे यके बाद दिगरे उलमा और शमन पसंद करती हैं। तो इस एतबार से राइट ऑप्शन हमारा पहला हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। झेल में से टेढ़ी लकीर के किरदारों के 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत। 2 सही ज़ुमरे की निशानदेही कीजिए। जी साथियों, तो मन्नू, रसूल, फ़ातिमा, नजमा, जलीस, एलमा, इसके अलावा रशीद, रज़िया बेगम, कामरेड, समद, प्रोफेसर रहमानी और सीटेल। ए और सी वाले जो ज़ुमरे हैं दोस्तों वो आपके नावल टेढ़ी लकीर के किरदार के ज़ुमरे हैं। फिर से एक दफ़ा देख लीजिएगा। मन्नू, रसूल, फ़ातिमा, नजमा, जलीस, एलिमा, रशीद, रज़िया बेगम, कामरेड, समद, प्रोफेसर रहमानी और सीटेल, ये किरदार जो है नावल टेढ़ी लकीर के हैं। इसके अलावा बी और डी के बारे में बात किया जाए तो यहाँ दिया गया नूरी, और फिर दिया गया है यहाँ दिया गया रूफ़ी टेलर, और नूरी और रूफ़ी टेलर का ये जो किरदार है वो नावल टेढ़ी लकीर का है। यहाँ देखिएगा आप, रुद्रपाल राय का किरदार दिया गया है और यहाँ सलामती का किरदार दिया गया है। तो रुद्रपाल राय और सलामती, रुद्रपाल राय ये जो है नावल एक चादर मैली सी का किरदार है। रुद्रपाल राय जो है ये जी रुद्रपाल राय जो है ये नावल गोदान का किरदार है। मुंशी प्रेमचंद का नावल गोदान का किरदार है। और सलामती जो है ये राजेंद्र सिंह बेदी का नावल एक चादर मैली सी का किरदार है। तो इस एतबार से यहाँ भी गलत हो जाएगा। याद रखेंगे, रुद्रपाल ये जो है किनका किरदार है, तो ये नावल गोदान का किरदार है, और सलामती नावल एक चादर मैली सी। इसके लिए मैं देखिएगा करमदीन और पूरनदई, प्रेमा राय साहब और मिस चरण दिया गया है। तो करमदीन और पूरनदई ये दोनों किरदार जो हैं नावल एक चादर मैली सी के हैं। प्रेमा राय साहब और मिस चरण ये तीनों नावल टेढ़ी लकीर के ही किरदार हैं। तो इस एतबार से हमारा डी भी गलत हो जाएगा। राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका दूसरा, ए और सी। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 56 है दोस्तों, नावल निगारों के एतबार से सन पैदाइश शामिल कीजिए। जी, तो राजेंद्र सिंह बेदी की पैदाइश सितंबर 1915 ईस्वी को, यह क़ुर्रतुल ऐन हैदर की 1927, शौकत सिद्दीकी और इंतज़ार हुसैन 1923। इसके अलावा जो है 1923 में ज्ञानचंद जैन की भी पैदाइश है, और ज्ञानचंद जैन की भी पैदाइश है। इसके अलावा मुश्ताक़ अहमद यूसुफ़ी की भी पैदाइश है। मुश्ताक़ अहमद यूसुफ़ी साहब की भी पैदाइश है दोस्तों। मुश्ताक़ साहब की भी जो है 1923 ईस्वी में पैदाइश हुई है। इसके अलावा कौन है, अगर आपको मालूम हो तो ज़रूर लिखें, ताकि जो है चीज़ें रिलेट करने से ज़्यादा जो है जहन में रहती हैं। जी, मेरे ख़्याल से हबीब तनवीर का भी पैदाइश 1923 ईस्वी में। हबीब तनवीर साहब की भी पैदाइश जो है 1923 ईस्वी में। तो शौकत सिद्दीकी, इंतज़ार हुसैन, हबीब तनवीर, ज्ञानचंद जैन और मुश्ताक़ अहमद यूसुफ़ी की पैदाइश 1923 ईस्वी में हुई है। अब्दुल्ला हुसैन साहब की पैदाइश कब हुई है दोस्तों, तो याद रखिएगा, अब्दुल्ला हुसैन साहब की पैदाइश जो है 1931 ईस्वी को हुई है रावलपिंडी में। और जो है इलियास अहमद गद्दी की झारखंड में 1934 ईस्वी को हुई है। इन सभी की वफ़ात के बारे में हम यहाँ ज़िक्र कर लेते हैं। तो क़ुर्रतुल ऐन हैदर की पैदाइश 1927 ईस्वी को हुई है, और वफ़ात जो है 2007 ईस्वी को हुई है नोएडा में। और राजेंद्र सिंह बेदी की जो है वफ़ात 1984 ईस्वी को हुई है। और
جو ہے شوکت صدیقی کی پیدائش جو ہے دوستوں، شوکت صدیقی کی پیدائش 2006 عیسوی کو ہی ہے، شوکت صدیقی صاحب کی۔ اور انتظار حسین صاحب کی وفات کے بارے میں بات کی ہے، 2006 میں وفات ہوئی ہے شوکت صدیقی کی۔ اور انتظار حسین صاحب کی وفات جو ہے دوستوں 2016 عیسوی کو ہی ہے۔ اور عبداللہ حسین صاحب کی وفات 2015 عیسوی کو ہی ہے۔ اور الیاس احمد گدی صاحب کی وفات جو ہے دوستوں الیاس احمد گدی کی وفات جو ہے 1997 عیسوی کو ہی ہے۔ الیاس احمد گدی کی وفات 1997 عیسوی کو ہی ہے، جھریا ضلع دھنباد میں۔ بڑھتے ہیں دوستوں اگلے سوال کی طرف۔ ویسے اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا چوتھا۔ ذیل کے کچھ بیانات غور سے پڑھیے اور صحیح بیانات کی نشاندہی کیجیے۔ پہلا بیان ہے، بیدی نے اپنی تخلیقات میں پنجاب کی دیہی معاشرت کی عکاسی کی ہے۔ بی میں ہے، بیدی نے اپنی تخلیقات میں متوسط طبقے کے مسلم گھرانوں کے رہن سہن کو موضوع سخن بنایا ہے۔ اور سی میں ہے، بیدی کے افسانوں پر روسی افسانہ نگاروں کا واضح اثر ملتا ہے۔ ڈی میں ہے، بیدی کے افسانوں میں ہندو دیومالا کا بالکل استعمال نہیں ہوا ہے۔ ای میں دیا گیا، بیدی کے کل 6 ناول ہیں۔ اور ایف میں ہے، بیدی کو 1965 میں ان کے اکلوتے ناول ایک چادر میلی سی پر ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ سے نوازا گیا تھا۔ جی ساتھیو، تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا آپ کا دوسرا، اے، سی اور ایف۔ یہ بات درست ہے کہ بیدی نے اپنے تخلیقات میں پنجاب کی دیہی معاشرت کی عکاسی کی ہے۔ اور یہاں دیا گیا، بیدی نے اپنے تخلیقات میں متوسط طبقے کے مسلم گھرانوں کے رہن سہن دیا ہے، تو یہ نہیں ہوگا، بلکہ اس کی تصحیح یہاں اے میں کر دی گئی ہے کہ انہوں نے اپنے تخلیقات میں پنجاب کی دیہی معاشرت کی عکاسی کی ہے، تو اس اعتبار سے یہاں بھی غلط ہو جائے گا۔ بیدی کے افسانوں پر روسی افسانہ نگاروں کا واضح اثر ملتا ہے، یہ درست ہے بالکل۔ اور بیدی کے افسانوں میں ہندو دیومالا کا بالکل استعمال نہیں کیا جاتا ہے دوستوں، ضرور یاد رکھیے گا۔ تو اس اعتبار سے یہاں ڈی بھی جو ہے راجندر سنگھ بیدی کے افسانوں میں ہندی دیومالا کا بالکل استعمال نہیں ہوا ہے، یہ غلط ہوگا، بلکہ یہاں ہونا چاہیے تھا، معاف کیجیے گا دوستو۔ یہاں دیا گیا، بیدی کے افسانوں میں ہندی دیومالا کا بالکل استعمال نہیں ہوا ہے۔ اچھا، تو اس اعتبار سے یہاں ڈی غلط تھا، بلکہ راجندر سنگھ بیدی کے افسانوں میں ہندی دیومالا کا استعمال کیا گیا ہے۔ راجندر سنگھ بیدی نے اپنے افسانوں میں جو ہے فنکاری کے ساتھ ہندی دیومالا کا بھی استعمال کیا ہے۔ اور بیدی کے یہاں دیے گئے کل 6 ناول ہیں، تو یہ غلط ہو جائے گا، بلکہ بیدی کا ایک ہی ناول ہے جو یہ آپ کا داخل نصاب ہے، ایک چادر میلی سی۔ ایک چادر میلی سی کا منظر عام پر آیا، آپ مجھے ضرور کمنٹ سیکشن میں لکھ کر بتائیے گا۔ اور یہاں دیے گئے، بیدی کو 1965 عیسوی میں ان کے اکلوتے ناول ایک چادر میلی سی پر ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ سے نوازا گیا تھا، یہ تو بات درست ہے جی۔ تو آپ نوٹ کر سکتے ہیں، راجندر سنگھ بیدی کی جو ہے داخل نصاب ناول جو ہے ایک چادر میلی سے 1962 عیسوی میں شائع ہوا ہے، 1962 عیسوی میں شائع ہوا ہے۔ تو بڑھتے ہیں دوستو اگلے سوال کی طرف۔ ذیل کے کچھ بیانات پر غور کیجیے اور غلط بیان کو پہچان کر نشان زد کیجیے۔ یہاں غلط بیان کی نشاندہی کرنی ہے۔ جی ساتھی، تو اس سوال کا صحیح جواب کیا ہوگا؟ جی، تو یہاں دیا گیا، ناول ایک چادر میلی سی تقسیم ہند کے پس منظر میں لکھا گیا ہے، تو یہ غلط ہو جائے گا، بلکہ ناول ایک چادر میلی سی پنجاب کے دیہی زندگی کے پس منظر میں لکھا گیا، تقسیم ہند نہیں ہوگا،
बल्कि पंजाब के देही ज़िंदगी के पस मंज़र में लिखा गया, पंजाब के देही ज़िंदगी के पस मंज़र में लिखा गया है। तो इस एतबार से हमारा ए गलत हो जाएगा, यानी राइट। और यहाँ दिए गए बी में नाविल एक चादर मैली सी 1960 ईस्वी में लाहौर से निकलने वाले रिसाला नक़ूश में 2 किस्तों में शाया हुआ था। तो ये बात दुरुस्त है, ये बात दुरुस्त दोस्तों, यानी कि ये गलत हो जाएगा। और एक चादर मैली सी के इंतसाब में गालिब के एक शेर की मिसरा को इस्तेमाल किया है राजेंद्र सिंह बेदी ने, तो ये भी गलत हो जाएगा। यानी कि गलत है तो ये राइट है, क्योंकि गलत बयान पहचान करना है। ए बी ए सी। और यहाँ दिए गए एक चादर मैली सी के इंतज़ाम में गालिब के एक शेर नहीं, गालिब नहीं बल्कि मजरू सुल्तानपुरी के शेर को इस्तेमाल किया है। राजेंद्र सिंह बेदी ने अपने नावल एक चादर मैली सी के इंतज़ाम में मजरू सुल्तानपुरी के शेर के मिसरे को इस्तेमाल किया है। और याद रखिएगा, मजरू सुल्तानपुरी के शेर के मिसरे इस्तेमाल किया है। तो इस एतबार से हमारा सी गलत और राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। एक चादर मैली सी का हीरो चौधरी मेहरबान दास है, तो ये दुरुस्त, ये भी गलत है। बल्कि एक चादर मैली सी का हीरो चौधरी मेहरबान दास नहीं है, बल्कि रानू एक चादर मैली सी की हीरोइन और इस नावल के सबसे मुतहर्रिक और फ़ाल किरदार है। चौधरी मेहरबान दास नहीं होगा, बल्कि क्या हो जाएगा, रानू। रानू जो है नावल एक चादर मैली सी की सबसे मुतहर्रिक और फ़ाल किरदार है। इस एतबार से हमारा यहाँ डी गलत हो जाएगा, यानी कि सवाल के मुताबिक राइट ऑप्शन हो जाएगा ए सी डी पहला। अब बढ़ते हैं साथियों अगले सवाल की तरफ। एक चादर मैली सी की कहानी ध्यान में रखते हुए किरदारों के एतबार से रिश्ते जोड़िए। जी साथियों, तो रानू और तुलुका बीवी और पहला शौहर, रानू और मंगल का आपस में भाभी और देव यानी बीवी और दूसरा शौहर का रिश्ता होता है। तुलुका और मंगल का आपस में भाई भाई का रिश्ता होता है। चंदा और रानू इनका आपस में सास और बहू का रिश्ता है। चुन्नू और रानू ये दोनों सहेलियां हैं। तो इस एतबार से राइट ऑप्शन हो जाएगा साथियों चौथा। सवाल नंबर 60 देखिएगा। झेल में से 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत, 2 सही ज़ुमरे की निशानदही कीजिए। जी साथियों, तो यहाँ दिए गए घनश्याम दास, चौधरी मेहरबान दास, हुजूर सिंह, क्या ये ज़ुमरा दुरुस्त है? जी साथियों, बिल्कुल ये ज़ुमरा दुरुस्त है। और आप मुझे बता दीजिएगा कि ये किस नावल के ज़ुमरे हैं। और इसके अलावा जो है दोस्तों यहाँ दिया गया है पूरनदई सलामती। तो याद रखिएगा, पूरनदई और सलामती का जो किरदार है वो नावल एक चादर मैली सी का है। एक चादर मैली सी का ये किरदार है। इसके अलावा जो है यहाँ दिया गया हरीश शंकर और चंपा। हरीश शंकर और चंपा का किरदार जो है ये कुर्रतुल ऐन हैदर के नावल आग का दरिया का किरदार है। आग का दरिया का किरदार है। तो इस एतबार से यहाँ तीसरा गलत हो जाएगा। ये दुरुस्त है ए। करमदीन, चंदा, तुलुका, निर्मला, सरल एशले यहाँ दिया गया है। तो करमदीन का जो किरदार है दोस्तों और करमदीन और चंदा का जो किरदार है वो मेरे ख़्याल से नावल एक चादर मैली से, और तुलुका, ये तीनों का किरदार जो है नावल एक चादर मैली सी का है। और निर्मला और सरल एशले का किरदार जो है ये आग का दरिया का है। आग का दरिया का ये किरदार है। हरीश शंकर, चंपा, निर्मला और सरल एशले आग का दरिया किरदार है। और करमदीन, चंदा और तुलुका नावल एक चादर मैली सी का किरदार। तो इस एतबार से ऐसी गलत होगा। सरपंच, ज्ञान सिंह, जग्गू, मंगल और रानू, ये डी वाले जो ज़ुमरे हैं नावल एक चादर मैली सी के किरदार है। यानी कि ए और डी वाले जो ज़ुमरे हैं वो आपके नावल एक चादर मैली सी के किरदार हैं। तो इस एतबार से हमारा राइट ऑप्शन दोस्तों चौथा हो जाएगा ए और डी। अब बढ़ते हैं सवाल नंबर 61 की तरफ। झेल में चंद बयानात दर्ज हैं, उन्हें गौर से पढ़िए और सही बयानात की निशानदही कीजिए। पहला बयान है साथियों, कुर्रतुल ऐन हैदर ने रोमानवी नुक्ता नज़र की हामिल फ़िक्शन निगार थी
اور بی میں ہے قرۃ العین حیدر کو آخری شب کے ہم سفر پر ساہتیہ اکادمی ایوارڈ ملا تھا۔ سی میں دیا گیا قرۃ العین حیدر کو آخری شب کے ہم سفر پر گیان پیٹھ ایوارڈ سے نوازا گیا تھا۔ ڈی میں ہے قرۃ العین حیدر نے اپنے تخلیقات میں اعلیٰ طبقے کی زندگی کی عکاسی کی ہے۔ ای میں ہے قرۃ العین حیدر جیمز جوائس اور ورجینا وولف سے متاثر نظر آتے ہیں۔ صحیح جواب کیا ہوگا سوال نمبر 61 کا؟ جی ساتھیوں، تو میں امید کرتا ہوں آپ نے صحیح جواب تک رسائی کر لی ہوگی۔ جی تو اس سوال کا صحیح جواب مارک کر لیجئے گا، تیسرا ہو جائے گا ساتھیوں، یعنی کہ اے سی ڈی ای بی کو چھوڑ کر سبھی درست ہیں۔ قرۃ العین حیدر رومانی نقطۂ نظر کے حامل فکشن نگار تھیں اور قرۃ العین حیدر کو آخری شب کے ہم سفر پر گیان پیٹھ ایوارڈ سے نوازا گیا تھا، اور قرۃ العین حیدر نے اپنے تخلیقات میں اعلیٰ طبقے کی زندگی کی عکاسی کی ہے، اور قرۃ العین حیدر جیمز جوائس اور ورجینا وولف سے متاثر تھیں۔ یاد ہے کہ قرۃ العین حیدر کو آخری شب کے ہم سفر پر ساہتیہ اکادمی کا ایوارڈ دیا گیا تھا، نہیں، اس کی تصحیح 80 میں کی گئی ہے۔ آخری شب کے ہم سفر پر گیان پیٹھ ایوارڈ سے نوازا گیا تھا، تو اس اعتبار سے ہمارا رائٹ آپشن اے سی ڈی ای تیسرا ہو جائے گا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 62 دوستو، ذیل کے بیانات پر غور کیجیے اور یہاں غلط بیانات کی نشاندہی کرنی ہے آپ کو۔ بیان میں پڑھ دیتا ہوں، اس کے بعد آپ نے اندازہ لگانا ہے غلط بیان کون سا ہے۔ پہلا بیان ہے ناول آگ کا دریا کا عنوان غالب کے ایک شعر سے ماخوذ ہے، اور بی میں ہے ناول آگ کا دریا کا عنوان جگر کے ایک شعر سے ماخوذ ہے۔ سی میں ہے قرۃ العین حیدر نے آگ کا دریا کا آغاز ٹی ایس ایلیٹ کی نظم دا ویسٹ لینڈ کے ترجمے سے کیا ہے۔ ڈی میں ہے ناول آگ کا دریا میں شعور کی روح تکنیک کا تجربہ نہیں کیا گیا ہے، اور ای میں ہے کلیم الدین احمد نے لکھا ہے کہ ناول آگ کا دریا 30% شاعری اور 70% نثر ہے۔ یہ ساتھی تو سوال نمبر 62 کا صحیح جواب مارک کر لیجئے گا، دوسرا ہو جائے گا اے ڈی اور ای، یعنی کہ اے ڈی ای والے جو زمرے ہیں وہ غلط ہیں، کیونکہ یہاں سوال میں کہا جا رہا ہے کہ غلط بیانات کی نشاندہی۔ ناول آگ کا دریا کا عنوان غالب کے شعر سے ماخوذ ہے، یہ غلط ہے، آپشن کے حساب سے درست ہے۔ صحیح جواب یہ ہوگا کہ ناول آگ کا دریا کا عنوان جگر کے ایک شعر سے ماخوذ ہے، اور یہ بھی درست ہے۔ قرۃ العین حیدر نے آگ کا دریا کا آغاز ٹی ایس ایلیٹ کی نظم دا ویسٹ لینڈ کے ترجمے سے کیا ہے، اور یہ بات درست نہیں ہے دوستو۔ ناول آگ کا دریا میں شعور کی روح کے تکنیک کا تجربہ نہیں کیا، بلکہ شعور کی روح کی تکنیک استعمال کی گئی ہے۔ ناول آگ کا دریا میں شعور کی روح کی تکنیک استعمال کی گئی ہے، تو اس اعتبار سے یہاں ڈی غلط سوال کے حساب سے رائٹ ہو جائے گا۔ اور یہاں کہا جا رہا ہے کلیم الدین احمد نے لکھا ہے، نہیں، کلیم الدین احمد نے لکھا ہے 1935 سے 2020 والے نے لکھا ہے کہ ناول آگ کا دریا 30% شاعری اور 70% نثر ہے۔ یہ بات شمس الرحمن فاروقی نے لکھا ہے کہ ناول آگ کا دریا 30% شاعری اور 70% نثر ہے۔ یہاں بتایا جا رہا ہے کلیم الدین، تو سوال کے حساب سے یہ آپشن رائٹ ہے، تو اس اعتبار سے ہمارا دوسرا صحیح جواب ہو جائے گا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 63 ہے دوستو، قرۃ العین حیدر کا داخل نصاب ناول آگ کا دریا کتنے ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے؟ تو یاد رکھیں گے 4 ادوار میں۔ ناول آگ کا دریا قرۃ العین حیدر کا داخل نصاب ناول ہے، اور یہ 4 ادوار پر جو ہے مشتمل ہے، اور یہ ناول جو ہے آگ کا دریا کب منظر عام پر آیا، کب شائع ہوا؟ تو یاد رکھیں دوستو، قرۃ العین حیدر کا ناول آگ کا دریا جو ہے 1959 عیسوی میں جو ہے شائع ہوا ہے، اور اس میں جو ہے 101 ابواب ہیں، 101 ابواب پر مشتمل ہے، اور اس میں 4 ادوار ہیں۔ ادوار پوچھا جائے تو 4، اور ابواب پوچھا جائے تو 101، اور شائع 1959۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ناول آگ کا دریا کی کہانی پیش نظر رکھتے ہوئے جوڑیے۔ تو گوتم جو ہے یہ فلسفی ہوتا ہے، گوتم نیلمبر کا کردار ہے یہاں، تو یہ گوتم نیلمبر سرل ایشلے کا بنگالی کلرک ہے، اور ابو منصور کمال الدین موسٹ امپورٹنٹ، سی والا جو زمرہ ہے دوستو یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، اس سے اکثر سوال بنتا ہے۔ ابو منصور کمال الدین یہ آپ کا ہو جائے گا حسین شرقی کے کتب خانے کا نگراں، اور چمپا بائی طوائف
ہوتی ہے۔ تو اس اعتبار سے ہمارا رائٹ آپشن جو ہے تیسرا ہو جائے گا۔ دوستوں بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ذیل میں سے آگ کا دریا کے کرداروں کے 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط۔ 2 صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے دوستوں۔ جی ساتھیو، تو گوتم، ہری شنکر، چمپا، کمال، طلعت، نرملا، شانتا، سرل وشلے، پیٹر جیکسن، تہمینہ، عامر رضا، ریکھا، روشن آرا، مسز سنیلا مکھرجی۔ اے اور بی والے جو زمرے دوستوں یہ ناول آگ کے کردار کے ہیں۔ اس کے علاوہ سی اور ڈی میں بارے میں بات کریں تو یہاں دیا گیا امبیکا، یہاں دیا گیا آمینہ، یہاں دیا گیا گوپال، اس کے بعد گوپال دادا، اور یہاں دیا گیا ہے گوہر سلطان۔ تو یہ جو ہے دوستوں امبیکا، آمینہ، گوپال دادا، گوہر سلطان، یہ آگ کے دریا کے کردار ہیں، ٹھیک ہے۔ اور گھنشیام داس اور حضور سنگھ، یہ آپ کو معلوم ہو چکا ہوگا کہ ناول ایک چادر میلی سی کا یہ کردار ہے، ایک چادر میلی سی کا کردار ہے دوستوں۔ اور نسیم بانو کے بارے میں بات کریں، نسیم بانو، اور یہاں دیا گیا ہے نسیم بانو، پرمود اور نسیم بانو، پرمود اور اجیت۔ نسیم بانو، پرمود اور اجیت کا کردار اگین آگ کا دریا کا ہے، لیکن منگل، نیاز، عبداللہ، نعیم، یہ ڈیفرنٹ کردار آپ کو نظر آ رہے ہوں گے۔ تو نیاز اور عبداللہ یہ دونوں کردار جو ہیں ناول خدا کی بستی، شوکت صدیقی کے ناول کے کردار ہیں، ناول خدا کی بستی۔ عبداللہ اور نعیم کا کردار آپ کو ضرور معلوم ہوگا دوستو، یہ ناول اداس نسلے کے مرکزی کردار ہیں۔ تو اس اعتبار سے ہمارا رائٹ آپشن دوسرا ہو جائے گا۔ بڑھتے ہیں ساتھیوں اگلے سوال کی طرف۔ ذیل میں سے ناول نگاروں کو ماضی سے حال کی طرف بڑھتے ہوئے کیسے لکھا جائے گا؟ جی ساتھیوں، تو اس سوال کا صحیح جواب مارک کر لیجئے گا، چوتھا ہو جائے گا۔ اب بات کر رہے ہیں یہاں راجندر سنگھ بیدی کی، تو سپٹمبر 1915 عیسوی کی ان کی پیدائش ہوئی ہے۔ شوکت صدیقی کے بارے میں بات کریں دوستو تو شوکت صاحب کی پیدائش 1923 عیسوی کو ہوئی ہے۔ انتظار حسین کی پیدائش، شوکت صدیقی کی پیدائش مارچ 1923 عیسوی کو ہوئی اور انتظار حسین کی دسمبر 1923 عیسوی کو ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اور قرۃ العین حیدر کی پیدائش کے بارے میں بات کریں تو ان کی 1927 عیسوی کو ہوئی ہے۔ عبداللہ حسین کی پیدائش کے بارے میں بات کریں دوستو تو عبداللہ حسین کی 1931 اور الیاس احمد گدی کی 1934۔ تو ہمارا زمانی ترتیب چوتھا درست ہو جائے گا۔ اس اعتبار سے بیدی 1915، 1923 شوکت صدیقی 1901، یہ مارچ جو ہے دوستو شوکت صدیقی والا یہ مارچ ہے، مارچ 1923 ہے، اور انتظار حسین والا جو ہے دسمبر 1923 ہے۔ اس کے علاوہ 1927 قرۃ العین حیدر، اس کے علاوہ جو ہے 1931 عبداللہ حسین، اس کے علاوہ 1934 الیاس احمد گدی۔ بڑھتے ہیں ساتھیوں اگلے سوال کی طرف۔ تصانیف کے اعتبار سے سنِ اشاعت جوڑی۔ اب یہاں تصانیف کے اعتبار سے سنِ اشاعت جوڑنا ہے، بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے یہ جی۔ تو تصانیف کے اعتبار سے آگ کا دریا 1959 عیسوی میں شائع ہوا، قرۃ العین حیدر کا ناول، خدا کی بستی شوکت صدیقی کا یہ ناول ہے، اور یہ ناول جو ہے 1958 عیسوی میں شائع ہوا۔ اداس نسلیں 1963 عیسوی میں شائع ہوا، عبداللہ حسین کا ناول ہے۔ بستی 1980 عیسوی میں شائع ہوا ہے، بستی انتظار حسین کا ناول ہے۔ اور فائر ایریا جو ہے یہ جو ہے الیاس احمد گدی کا ناول ہے، ناول فائر ایریا جو 1994 عیسوی میں شائع ہوا ہے۔ تو اس اعتبار سے ہمارا رائٹ آپشن تیسرا ہو جائے گا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ذیل کے بیانات کو غور سے پڑھیے اور صحیح بیانات کی نشاندہی کیجیے۔ پہلا بیان ہے شوکت صدیقی کو خدا کی بستی پر ساہتیہ اکادمی ایوارڈ سے 1960 عیسوی میں نوازا گیا تھا۔ بی میں ہے شوکت صدیقی کو خدا کی بستی پر آدم جی ادبی ایوارڈ ملا تھا۔ سی میں ہے خدا کی بستی میں پاکستان کی شہری زندگی اور نئے معاشرے میں جکڑ پکڑنے والی خامیوں اور اونچے طبقے کی مفاد پرستی کا جائزہ لیا گیا ہے۔ ڈی میں ہے شوکت صدیقی کو ناول خدا کی بستی لکھنے میں 4 مہینے کا عرصہ لگا تھا۔ یہ ساتھی تو سوال نمبر 68 کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا دوسرا، بی سی ڈی۔ شوکت صدیقی کو خدا کی بستی پر ساہتیہ اکادمی ایوارڈ سے 1960 عیسوی میں نوازا گیا تھا، یہاں بتایا جا رہا ہے دوستو۔ تو میرے خیال سے شوکت صدیقی کو
जो है शौकत सिद्दीकी को खुदा की बस्ती पर साहित्य अकादमी नहीं बल्कि आदम जी अदबी अवार्ड से 1960 ईस्वी में नवाजा गया था। ज़रूर याद रखिएगा, शौकत सिद्दीकी को खुदा की बस्ती पर साहित्य अकादमी नहीं बल्कि आदम जी अदबी अवार्ड से 1960 ईस्वी में नवाजा गया था। तो इस एतबार से हमारा यहाँ ए गलत हो जाएगा, बाकी ये बी सी डी दुरुस्त हो जाएंगे। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 69 है दोस्तों, नावल खुदा की बस्ती कितने फसलों पर मुश्तमिल है? तो आपको ये मालूम होगा, नावल खुदा की बस्ती 11 फसलों पर मुश्तमिल है। ये नावल 1958 ईस्वी में शाये हुआ है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। नावल खुदा की बस्ती की कहानी जहन में रखते हुए किरदारों के एतबार से रिश्ते जोड़िए। जी, तो सुल्ताना और नौशा बड़ी बहन और छोटा भाई, इनका आपस में रिश्ता होता है। अन्नू और नौशा का आपस में छोटा भाई और बड़ा भाई का रिश्ता होता है। सुल्ताना और नियाज़ का सौतेली बेटी और सौतेला बाप का रिश्ता होता है। रखशिंदा और सलमान का बीवी और शौहर का रिश्ता होता है। सलमान और सुल्ताना का आशिक और माशूक का रिश्ता होता है। तो इस एतबार से राइट ऑप्शन हमारा तीसरा होगा। सवाल नंबर 71 देखिएगा, नावल खुदा की बस्ती की कहानी पेश नज़र रखते हुए जोड़िए। तो अब्दुल्ला मिस्त्री जो है ये हो जाएगा दोस्तों आपके एक ऑटो वर्कशॉप वाला है जिसके यहाँ नौशा काम करता है। काले साहब जो है दोस्तों, काले साहब जो है ये एक नीम अंग्रेज़ बीमाकार है जिसने नियाज़ को बीमा कराने पर 50,000 का लालच दिया था। और नियाज़ आपको मालूम ही होगा कि एक कबाड़ी का काम करने वाला शख्स है जो नौशा की माँ का बीमा कराता है। और डॉक्टर मोटो जो है ये वही डॉक्टर है जिसने नियाज़ से पैसे लेकर नौशा की माँ को दिल की कमज़ोरी का टीका लगाया था। और इसके अलावा जो है यहाँ दिया गया खान बहादुर का किरदार। तो ये खान बहादुर का जो किरदार वो एक बदउनवान अफसर होता है। तो इस एतबार से राइट ऑप्शन हमारा चौथा हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 72 है साथियों, झेल में से खुदा की बस्ती के किरदारों के 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत। 2 सही ज़ुमरे की निशानदही कीजिए। नौशा, शामी, राजा, अन्नू, सुल्ताना, मजीद, रहमान। इसके अलावा शाहजी, नोरा, अली, अहमद, सफदर, बशीर, डॉक्टर जैदी। ए और बी वाले जो ज़ुमरे हैं ये आपके नावल खुदा के बस्ती के किरदार हैं। यहाँ दिया गया है सलमान और इसके अलावा डॉक्टर मोटो, इसके अलावा जो है यहाँ दिया गया खान बहादुर। तो ये तीनों किरदार जो हैं सलमान, डॉक्टर मोटो और खान बहादुर, ये नावल खुदा के बस्ती के ही किरदार है। लेकिन सहदेव जो है ये नावल फायर एरिया का किरदार है। फायर एरिया का किरदार है दोस्तों, नावल फायर एरिया का किरदार है सहदेव। पूछा जाता है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये किरदार है, ज़रूर याद रखिएगा। यहाँ दिया गया अब्दुल्ला मिस्त्री, तो आपको मालूम ही होगा दोस्तों अब्दुल्ला मिस्त्री ये किस नावल का किरदार है। और नियाज़, अब्दुल्ला मिस्त्री और नियाज़ जो है ये नावल जो है खुदा की बस्ती का किरदार है। जगेशर, दोसाद और ननको का किरदार जो है नावल फायर एरिया में आया है। तो इस एतबार से हमारा डी भी गलत हो जाएगा, राइट ऑप्शन ए बी होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 73 है दोस्तों, झेल में से नाविलों की ज़मानी एतबार से कौन सी तरतीब दुरुस्त हो जाएगी? जब तक आप अंदाज़ा लगाएं कौन सा सवाल सही है, मैं यहाँ आपके स्क्रीन पर लिखते जाता हूँ कौन सी नावल कब आई। ये तो सबसे पहले बात करें खुदा की बस्ती, तो नावल खुदा की बस्ती जो है ये 1958 ईस्वी में शाये हुआ। आग के दरिया के बारे में बात करें तो ये 1959 ईस्वी में शाये हुआ। इसके अलावा उदास नस्लें 1963 ईस्वी में शाये हुआ। और बस्ती के बारे में बात करें तो ये 1980 ईस्वी में शाये हुआ।
और फायर एरिया के बारे में बात करें तो 1994। अब यहाँ देखिए नाविल खुदा के बस्ती 1958, आग का दरिया 1959, उदास नस्लें 1963, बस्ती 1980, फायर एरिया 1994। राइट ऑप्शन पहला हो जाएगा। झैल के बयानात पर गौर कीजिए और सही बयानात को निशान ज़द कीजिए। सवाल नंबर 74 है दोस्तों। पहला बयान है अब्दुल्ला हुसैन को उदास नस्लें पर साहित्य अकादमी अवार्ड मिला, और बी में है उदास नस्लें अब्दुल्ला हुसैन का आखिरी नावल है। सी में दिए गए अब्दुल्ला हुसैन को उदास नस्लें पर आदम जी अदबी इनाम से नवाजा गया था। आदम जी अदबी इनाम से नवाजा गया था, हम लोगों ने अभी अभी जिक्र किया है, वो किसको नवाजा गया था ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिख कर बताएं, चूँकि अभी अभी हम लोगों ने जिक्र किया है। जी साथियों, तो अभी हम बात करें उदास नस्लें की कहानी मुत्तहिदा हिंदुस्तान के 1913 से 1947 तक के दौर का अहाता करती है, और ई में है उदास नस्लें की कहानी रोशनपुर गांव की है जो दिल्ली और पंजाब की सरहद पर वाक़ई है। ये साथियों, तो इस सवाल का सही जवाब हमारा हो जाएगा चौथा, सी, डी और ई। ए बी गलत है। अब्दुल्ला हुसैन को उदास नस्लें पर साहित्य अकादमी का इनाम जो है नहीं मिला था, बल्कि यहाँ अब्दुल्ला हुसैन को उदास नस्लें पर जो है आदम जी अदबी इनाम से 1963 ईस्वी में नवाजा गया था। और इसके अलावा जो है आदम जी अदबी इनाम से शौकत सिद्दीकी को भी जो है उनके नावल खुदा की बस्ती पर 1960 ईस्वी में नवाजा गया। तो दोनों रिलेट करके आप याद रखिएगा। अब्दुल्ला हुसैन को उनके नावल उदास नस्लें पर आदम जी अदबी अवार्ड से 1963 ईस्वी में नवाजा गया था, और शौकत सिद्दीकी के नावल खुदा की बस्ती पर 1960 ईस्वी में नवाजा गया था। अब्दुल्ला शौकत ये दोनों को रिलेट करके याद रखिएगा। इसके अलावा यहाँ बताया जा रहा है अब्दुल्ला हुसैन उदास नस्ल अब्दुल्ला हुसैन का आखिरी नावल है, तो उदास नस्ल अब्दुल्ला हुसैन का पहला नावल है, आखिरी नहीं है, तो इस एतबार से यहाँ भी गलत हो जाएगा। अब्दुल्ला हुसैन का उदास नस्ल पहला नावल है, जिसे उन्होंने दाऊद खैल के क़याम के दौरान 1956 से लिखना शुरू किया था 1961 ईस्वी तक। ठीक है, अब्दुल्ला हुसैन ने इस नावल को जो है दाऊद खैल के क़याम के दौरान 1956 से दोस्तों लिखना शुरू किया था और 1961 ईस्वी में मुकम्मल किया था। और यहाँ जी तो ए और बी तो गलत हो जाएगा, और सी देखिएगा अब्दुल्ला हुसैन को उदास नस्ल पर आदम जी अदबी इनाम से नवाजा गए थे, दुरुस्त है बिल्कुल 1963 ईस्वी में, इसकी तस्सीह यहाँ कर दी गई है। और उदास नस्ल की कहानी मुत्तहिदा हिंदुस्तान के 1913 से 1947 ईस्वी के दौर का अहाता करती है, ये भी दुरुस्त है। उदास नस्ल की कहानी रोशनपुर गाँव की है जो दिल्ली और पंजाब की सरहद पर वाक़ई है। तो इस एतबार से हमारा चौथा राइट ऑप्शन हो जाएगा। दोस्तों बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 75 है, नावल उदास नस्ल कितने अबवाब पर मुश्तमिल है। तो नावल उदास नस्ल के बारे में हम लोगों ने बहुत दफ़ा ज़िक्र किया है। तो नावल उदास नस्लें जो हैं यहाँ 4 अबवाब पर मुश्तमिल हैं। पहला इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, 4 अबवाब पर मुश्तमिल है नावल उदास नस्लें। कब मंजर आम पर आया, तो 1963 ईस्वी में। अभी हम लोगों ने ज़िक्र किया था इस पर कौन सा इनाम मिला था, तो आदम जी का इनाम मिला था। और इसके अलावा आदम जी का शौकत सिद्दीकी का जो नावल है खुदा की बस्ती, उन पर उन्हें 1960 ईस्वी में इनाम मिला था। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 76 से साथियों, नावल उदास नस्लें के अबवाब के अतबार से उन्वानात शामिल कीजिए। नावल उदास नस्लें में कितने अबवाब हैं, तो 4 अबवाब हैं, उसी के अबवाब के अतबार से है ना उन्वानात शामिल करना है। जी साथियों, तो पहला बाब जो है वो ब्रिटिश इंडिया से शुरू होता है। पहला बाब का जो उन्वान है वो ब्रिटिश इंडिया है, और दूसरा बाब जो है वो हिंदुस्तान है। पहला ब्रिटिश इंडिया और दूसरा हिंदुस्तान। आप ऐसे याद कर सकते हैं क्योंकि हिंदुस्तान में पहले ब्रिटिश का जो एजुकेशन आया, उसके बाद से हिंदुस्तानी एजुकेशन शुरू हुआ। तो ऐसे जो है रिलेट करके याद कर सकते हैं। और तीसरा अबवाब जो है ये बंटवारा का है, और चौथा अबवाब ख़ातिमा। आपको ऐसे याद हो जाएगा। इस सवाल का सही जवाब मार्क कर लीजिएगा साथियों, तीसरा हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अफसुर्दगी सोख्ता जाना है कहरे मीर, दामन को टुक हिला के बुझी है दिलों की आग। मीर तकी मीर का यह शेर उदास नस्लें के किस बाब के तहत आया है।
افسردگی سوختہ جانا ہے قہر میر، دامن کو ٹک ہلا کے بجھی ہے دلوں کی آگ۔ جی ساتھی، تو میر تقی میر کا یہ شعر اداس نسلے کے باب 2 میں آیا ہے۔ افسردگی سوختہ جانا ہے قہر میر، دامن کو ٹک ہلا کے بجھی دلوں کے آگ۔ دال، یہاں دال یاد رکھیے گا، 2 دلوں سے آپ کنیکٹ کر کے یاد کر سکتے ہیں۔ دلوں مطلب 2، یعنی دوسرے باب۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ناول اداس نسل کے کرداروں کے اعتبار سے رشتے شامل کیجیے دوستو۔ جی ساتھیو، تو نعیم اور نیاز کا جو ہے آپس میں رشتہ ہے وہ بیٹا اور باپ کا ہے، اور عذرا اور نعیم کا جو آپس میں رشتہ ہے وہ آپ کا معشوقہ اور عاشق یعنی بیوی اور شوہر کا ہے۔ عذرا اور روشن آغا کا آپس میں بیٹی اور باپ کا رشتہ ہوتا ہے۔ علی اور نعیم سوتیلے بھائی ہیں، روشن آغا اور پرویز باپ اور بیٹا۔ تو اس اعتبار سے رائٹ آپشن تیسرا ہو جائے گا، مارک کر لیجئے گا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ناول اداس نسل کے کرداروں کے اعتبار سے رشتے جوڑیے جی ساتھیو، تو عائشہ اور علی یہ ہو جائیں گے آپ کے بیوی اور شوہر۔ بہت ہی مشہور کردار ہے عائشہ اور علی کا۔ عائشہ شوہر ہے، عائشہ بیوی ہے علی کی۔ ایاز بیگ اور نعیم کا آپس میں جو ہے دوستو چچا اور بھتیجا کا رشتہ ہوتا ہے۔ نجمی اور عذرا کا آپس میں بہنیں ہوتی ہیں، نجمی اور عذرا۔ نجمی اور روشن آغا کا آپس میں دوستوں بیٹی اور باپ کا رشتہ ہوتا ہے۔ مدن اور شیلا یہ بھائی بہن کا رشتہ ہوتا ہے، ان میں مدن اور شیلا۔ مدن بھائی ہے شیلا کا۔ تو اس اعتبار سے ہمارا رائٹ آپشن ہو جائے گا دوستو چوتھا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ناول اداس نسل کی کہانی دھیان میں رکھتے ہوئے جوڑیے۔ جی دوستو، تو ڈاکٹر انصاری یہ وہ شخص ہے جو دہلی میں نعیم کا علاج کرتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ لوگ بھی اندازہ لگائیں، کیونکہ ابھی میں نے شروع کیا ہے، ابھی پورا جو ہے میں نے اس کے بارے میں ذکر نہیں کیا، بی سی ڈی ابھی باقی ہے۔ آپ لوگ بھی ساتھ ساتھ میں جو ہے کوشش کرے جو ہے اندازہ لگانے کی۔ جی تو کیونکہ میں نے تو ابھی تک جو ہے رائٹ آپشن نہیں بتایا ہے، تو کوشش کیجئے آپ جو ہے ساتھ میں جو ہے اندازہ لگانے کے، تاکہ جو ہے آپ کے اسے صلاحیت بڑھے گی۔ انیس الرحمن جو ہے ساتھیوں وہ ہو جائے گا آپ کا پارلیمنٹری سیکریٹری۔ شیلا یہ جو ہے آپس میں شیلا جو ہے یہ روشن پور کا جاگیردار ہے۔ شیلا معاف کیجیے گا دوستوں، شیلا جو ہے یہ دہشت گرد گروہ کی ایک اچھوت لڑکی ہوتی ہے۔ اور نجمی جو ہے یہ کردار جو ہے نجمی وہ انٹر کی طالبہ اور مصورہ ہے، یعنی تصویر بناتی ہے، اس کو تصویر بنانے کا بہت شوق ہے۔ اور روشن آغا کا جو کردار ہے وہ روشن پور کا جاگیردار ہے۔ روشن آغا سے روشن پور یاد رکھیے گا۔ جی تو اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا تیسرا۔ ایک دفعہ اور اس کو ذکر کر لیتے ہیں تاکہ اور اچھے سے کلیئر ہو جائے۔ ڈاکٹر انصاری یہ وہ شخص ہے جو دہلی میں نعیم کا علاج کرتا ہے۔ انیس الرحمن پارلیمنٹری سیکریٹری ہے۔ شیلا جو ہے یہ آپ کا ہو جائے گا دوستو دہشت گرد گروہ کی ایک اچھوت لڑکی۔ نجمی انٹر کی طالبہ اور مصورہ ہے۔ روشن آغا روشن پور کا جاگیردار۔ اگلا سوال دیکھیے گا دوستو، ذیل میں سے اداس نسل کے کرداروں کے 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط، تو صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے دوستو۔ جی ساتھیو، تو مہندر سنگھ، مسعود، خالد، نعیم، عذرا اداس نسل کے کردار ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے بانو، عائشہ، علی، مدن، پرویز، اے اور سی والے جو زمرے ہیں دوستو ناول اداس نسل کے کردار ہیں۔ مہندر سنگھ، مسعود، خالد، نعیم، عذرا، بانو، عائشہ، علی، مدن، پرویز یہ ناول اداس نسل کے کردار ہیں۔ یہاں دیے گئے روشن آغا
اور شامی۔ روشن آغا کا کردار جو ہے یہ آپ کا اداس نسل میں ملتا ہے۔ شامی کا کردار جو ہے یہ خدا کی بستی کا ہے۔ روشن آغا کا کردار اداس نسل اور شامی کا کردار خدا کی بستی، تو اس اعتبار سے ابھی غلط۔ پھر یہاں دیا گیا رودر پال۔ رودر پال کا کردار آپ کو ملے گا گودان میں، منشی پریم چند کے ناول، اور ڈاکٹر زیدی کا کردار آپ کو ملے گا خدا کی بستی میں۔ خدا کی بستی میں آپ کو مل جائے گا دوستوں۔ اور یہاں دیا گیا ہے ایاز بیگ، نیاز بیگ، تو یاد رکھیے ایاز بیگ اور نیاز بیگ کا کردار جو ہے اداس نسلے کا ہے۔ اداس نسلے کا یہ کردار ہیں ایاز بیگ اور نیاز بیگ۔ اور اس کے علاوہ سلمان، گوتم اور تلوکا۔ یہاں سلمان کا جو کردار ہے دوستو یہ خدا کی بستی کا کردار ہے۔ گوتم کا کردار آپ کو معلوم ہے گا، ناول ایک آگ کا دریا کا کردار ہے، اور تلوکا ایک چادر میلی سی کا کردار ہے۔ تو اس اعتبار سے ہمارا ڈی بھی غلط ہو جائے گا، رائٹ آپشن ہو جائے گا ہمارا پہلا اے اور سی۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ذیل کے بیانات کو غور سے پڑھیے اور درست بیانات کی نشاندہی کیجیے۔ پہلا بیان ہے دوستو، انتظار حسین نے ناول بستی پر آدم جی ادبی انعام لینے سے انکار کر دیا تھا۔ بی میں ہے ناول بستی کا انتصاب عسکری صاحب کے نام ہے، اور سی میں ہے ناول بستی ناول بستی کا موضوع جلا وطنی ہے، اور ڈی میں ہے ناول بستی کے بیشتر کردار شیراز ہوٹل سے تعلق رکھتے ہیں۔ ای میں ہے ناول بستی کے مرکزی کردار ذاکر انتظار حسین کا عکس دیکھا جا سکتا ہے۔ جی سوال نمبر 82 کا صحیح جواب مارک کر لیجئے گا دوستو، چوتھا ہو جائے گا اے بی سی ڈی ای۔ اے بی سی ڈی ای سبھی آپشن درست ہیں۔ انتظار حسین نے ناول بستی پر آدم جی ادبی انعام لینے سے انکار کر دیا تھا۔ ناول بستی کا انتصاب عسکری صاحب کے نام ہے۔ ناول بستی کا موضوع جلا وطنی ہے۔ ناول بستی کے بیشتر کردار شیراز ہوٹل سے تعلق رکھتے ہیں۔ ناول بستی کے مرکزی کردار ذاکر میں انتظار حسین کا عکس دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ سبھی آپشن درست ہیں۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ داخل نصاب ناول بستی کی کہانی پیش نظر رکھتے ہوئے جوڑیے۔ جی تو ذاکر روپ نگر کا رہنے والا تاریخ کا پروفیسر ہوتا ہے۔ افضال یہ ایک ڈاکٹر ہے جو پرانی حویلی کی چابیاں سنبھال کر رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے یہاں دیا گیا سریندر، تو سریندر جو ہے یہ شیراز ہوٹل کا ہمہ وقت دانشور ہے۔ صابرہ جو ہے یہ دوستو روپ نگر کی رہنے والی ذاکر کی محبوبہ ہوتی ہے، اور سلامت جو ہے بہت ہی مشہور کردار ہے ناول بستی کی۔ تو سلامت جو ہے یہ آپ کا ذاکر کا دوست ہے جسے اپنی ولدیت پر شک ہوتا ہے۔ تو اس اعتبار سے دوستو ہمارا رائٹ آپشن تیسرا ہو جائے گا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ذیل میں سے ناول بستی کے کرداروں کے 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط۔ 2 صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے۔ جی ساتھی تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا تیسرا بی اور ڈی۔ اجمل، پیارے لال، جگدیش، ذاکر، صابرہ، بی اما، سلامت، افضال، تسنیم اور مولانا ناصر یہ سبھی کردار ناول بستی کے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں دیا گیا خواجہ صاحب، تو آپ کو معلوم ہی ہوگا دوستو خواجہ صاحب یہ ناول بستی کا ہی کردار ہے۔ خواجہ صاحب یہ مولانا ناصر کے دوست رہتے ہیں خواجہ صاحب۔ اس کے علاوہ یہاں بہت مشہور کردار دیا گیا سلامتی، تو آپ کو معلوم ہی ہوگا ایک چادر میلی سی کا کردار ہے دوستو۔ اور انیسہ جو ہے یہ ناول بستی ہی میں آئی ہے جو ذاکر کی محبوبہ ہوتی ہے۔ انیسہ جو ہے یہ ذاکر کی محبوبہ ہوتی ہے، اور ابو منصور کمال الدین بہت ہی مشہور کردار ہے ناول آگ کا دریا کا۔ ناول آگ کا دریا کا یہ بہت ہی مشہور کردار ہے انیسہ۔ اور یہاں بات کریں دوستو آیا ہے آپ کا سریندر، عرفان، فخر النساء بیگم اور فیض علی۔ تو فخر النساء بیگم اور فیض علی کا جو کردار ہے دوستو، فخر النساء بیگم اور فیض علی یہ کردار جو ہیں آپ کے آئے ہیں امراؤ جنادہ میں۔ فیض علی فیضو جو ڈاکو ہوتا ہے، تو فخر النساء بیگم اور فیض علی فیضو یہ آپ کے ناول امراؤ جنادہ میں آئے ہیں۔
اور فخرالنساء جو ہے یہ نواب چھبن کی ماں ہوتی ہے، اور فیض علی فیض جو ہے یہ ایک ڈاکو ہے جو امراؤ کو کوٹھے سے لوٹتا ہے۔ اور سریندر اور عرفان کا کردار کے بارے میں بات کریں تو سریندر کا کردار ناول بستی میں آیا ہے، اور عرفان کا بھی کردار ناول بستی میں آیا ہے۔ سریندر جو ہے یہ ذاکر کا ہمزاد جو شیراز ہوٹل کا ہمہ وقت دانش ہوتا ہے، اور عرفان یہ جو ہے ذاکر، سلامت، افضال اور اجمل کا دوست رہتا ہے عرفان۔ تو اس اعتبار سے ہمارا سی غلط ہو جائے گا، بی ڈی رائٹ آپشن ہو جائے گا دوستوں۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 85 دوستوں، ناول نگار کے اعتبار سے سن وفات یہاں شامل کیجیے۔ جی ساتھی، تو اس سوال کا صحیح جواب مارک کر لیجئے گا، چوتھا ہو جائے گا قرۃ العین حیدر کا ہو جائے گا دوستو 2007۔ شوکت صدیقی کا انتقال 2006 میں ہوا ہے۔ عبداللہ حسین کا انتقال 2015 میں ہوا ہے۔ انتظار حسین صاحب کا انتقال 2016 میں، اور الیاس احمد گدی صاحب کا انتقال 1997 عیسوی میں۔ راجندر سنگھ بیدی کا انتقال جو ہے 1984 عیسوی میں ممبئی میں۔ تو اس اعتبار سے ہمارا رائٹ آنسر چوتھا ہوگا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 86 دوستو، ذیل کے بیانات کو غور سے پڑھیے اور صحیح بیانات کو پہچان کر نشاندہی کیجیے۔ پہلا بیان ہے، الیاس احمد گدی کو ناول فائر ایریا پر آدم جی ادبی انعام سے نوازا گیا تھا۔ بی میں، الیاس احمد گدی کو فائر ایریا پر ساہتیہ اکادمی ایوارڈ سے 1997 سے میں نوازا گیا تھا۔ سی میں، فائر ایریا میں فلیش بیک کی تکنیک استعمال کیا گیا ہے۔ ڈی میں ہے، فائر ایریا کی کہانی کولری کے محنت کشوں کی سسکتی زندگی پر مبنی ہے۔ اور ای میں ہے، فائر ایریا کی کہانی پنجاب کے ایک گاؤں سے شروع ہوتی ہے۔ جی دوستو، تو سوال نمبر 86 کا صحیح جواب مارک کر لیجئے گا، تیسرا ہو جائے گا بی، سی اور ڈی۔ یہاں بتایا جا رہا ہے فائر ایریا پر آدم جی ادبی انعام، تو یہ غلط ہو جائے گا، بلکہ ناول الیاس احمد گدی کا فائر ایریا پر الیاس احمد گدی کو فائر ایریا پر جو ہے دوستوں ساہتیہ اکادمی ایوارڈ سے 1997 عیسوی میں نوازا گیا تھا، نہ کہ ادبی انعام سے۔ ادبی انعام سے شوکت صدیقی اور اداس نسلیں عبداللہ حسین کا ناول اداس نسلیں پر 1963 میں، اور شوکت صدیقی خدا کی بستی پر 1960 عیسوی میں نوازا گیا تھا آدم جی ادبی۔ اور یہاں دیا گیا ہے فائر ایریا میں فلیش بیک کی تکنیک کا استعمال کیا گیا ہے، تو یہ بھی درست ہے۔ اور فائر ایریا کی کہانی کولری کی محنت کشوں کے سسکتی زندگی پر مبنی، یہ بھی درست ہے۔ یہاں دیا گیا ہے دوستو فائر ایریا کی کہانی پنجاب کے گاؤں سے شروع ہوتی ہے، تو یہ غلط ہو جائے گا۔ چلے جی دوستو، بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 87 ہے، الیاس احمد گدی کے ناول فائر ایریا میں کتنے ابواب یا حصے ہیں؟ جی تو ناول فائر ایریا جو ہے ٹوٹل 3 ابواب پر مشتمل ہے۔ پہلا ہمارا رائٹ آپشن ہو جائے گا دوستو۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ذیل میں سے وفات کے اعتبار سے ناول نگاروں کی کون سی ترتیب صحیح ہے؟ جی تو وفات کے اعتبار سے یہاں میں آپ کے سامنے وفات رکھوں گا، اور آپ نے اندازہ لگانا ہے کون سا صحیح ہو جائے گا۔ سب سے پہلے بات کریں دوستو راجندر سنگھ بیدی کی، تو بیدی کی وفات 1984 عیسوی کو ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ جو بات کریں الیاس احمد گدی کی، تو الیاس احمد گدی کی وفات 1997 عیسوی کو ہوئی ہے۔ شوکت صدیقی کی وفات کے بارے میں بات کریں تو ان کی وفات جو ہے 2006 عیسوی کو ہوئی ہے۔ قرۃ العین حیدر کی وفات 2007 عیسوی کو ہوئی ہے۔ عبداللہ حسین صاحب کی وفات راولپنڈی میں 2015 عیسوی کو ہوئی ہے۔ اور انتظار حسین صاحب کا وفات 2016۔ اب دیکھیے ہمارا ڈی رائٹ آپشن ہو جائے گا۔ بیدی 1984، الیاس احمد گدی 1997، 2006 شوکت صدیقی، 2007 قرۃ العین حیدر، 2015 عبداللہ حسین اور انتظار حسین 2016۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔
सवाल नंबर 89 है, नावल फायर एरिया के किरदारों के एतबार से आपस के रिश्ते जोड़िए। जी, तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा दोस्तों चौथा। सवाल नंबर 89 का सही जवाब चौथा होगा। सहदेव और बरती माला, ये इनका रिश्ता शौहर और बीवी का होता है। मजमदार और बरती माला मुँह बोला भाई और मुँह बोली बहन। खतुनिया और रहमत मियाँ का हो जाएगा बीवी और शौहर। इरफान और खतुनिया का हो जाएगा बेटा और माँ। काला चंद और रानी का हो जाएगा भाई और बहन। तो इस एतबार से चौथा राइट ऑप्शन हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। नावल फायर एरिया की कहानी जहन में रखते हुए जोड़िए। जी, तो मजमदार जो है सहदेव का एक दोस्त है जो कम्युनिस्ट नज़रिया का हामी है मजमदार। उसके अलावा जो है यहाँ दिया गया है शिकू। तो ये किरदार जो है वो शख्स है जिसकी वजह से सहदेव को पहल काम मिला था। और रहमत मियाँ जो है ये सहदेव का वो दोस्त है जिसकी कोलरी में मौत हो जाती है। पी.एन. वर्मा यहाँ दिया गया है। तो पी.एन. वर्मा मशहूर यूनियन लीडर होता है। और खतूनिया ये सहदेव के बाद सबसे मुतहर्रिक किरदार होती है। तो इस एतबार से दोस्तों राइट ऑप्शन हमारा तीसरा हो जाएगा। बढ़ते हैं साथियों अगले सवाल की तरफ। ज़ेल में से नावल फायर एरिया के किरदार और उनके 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत। 2 सही ज़ुमरे की निशानदही कीजिए। जी साथियों, तो राइट ऑप्शन हमारा चौथा हो जाएगा जगदेशर दोसात, मचलना सिंह, लालादीप नारायण, भारद्वाज, जलिया, परफूल जोशी, सहदेव, किशोरी बाबू, फूल मनिया और सुंदरलाल। ए और डी वाले जो ज़ुमरे हैं वो आपके नावल फायर एरिया के ज़ुमरे हैं। इसके अलावा यहाँ बी में देखिएगा लड्डू दिया गया है। इसके अलावा असगर ख़ान का किरदार दिया गया, इस्माइल साहब का यहाँ किरदार दिया गया है। इसके अलावा यहाँ खतूनिया का किरदार दिया गया। तो लड्डू, असगर ख़ान, इस्माइल साहब, खतूनिया का किरदार आया है आपके नावल फायर एरिया ही में। जगत प्रकाश और मिर्ज़ा खुर्शीद यहाँ दिया गया है। तो जगत प्रकाश जो है ये रानी केतकी कहानी का किरदार है और मिर्ज़ा खुर्शीद ये नावल गोदान का किरदार है दोस्तों। तो इस एतबार से यहाँ भी गलत हो जाएगा। वाइट साहब का यहाँ किरदार दिया गया है और यहाँ दिया गया इनाम ख़ान और यहाँ दिया गया रहमत मियाँ। तो ये तीनों किरदार भी जो है अगेन नावल फायर एरिया के हैं। यहाँ दिया गया जाने आलम, यहाँ दिया गया मिस मालती। तो जाने आलम दस्तान फसाना अजायब का किरदार और मिस मालती का किरदार आया है आपका गोदान में। तो इस एतबार से हमारा सी भी गलत हो जाएगा। राइट ऑप्शन चौथा ए डी होगा। सवाल नंबर 92 देखिए, गज़ल के बयानात को गौर से पढ़िए और सही बयानात को पहचान कर निशान ज़द कीजिए। पहला बयान है अफ़साने का लुग़वी मानी सच्ची बात के हैं। बी में है अफ़साने को इतना तवील होना ज़रूरी है कि कोई क़ारी एक ही नशिस्त में न पढ़ सके। सी में अफ़साने को इतना मुख्तसर होना चाहिए कि एक ही नशिस्त में पढ़ा जा सके। डी में अफ़साना की सबसे अहम ख़ुसूसियत वहदत तासुर है। और ई में है ज़्यादातर नाक़िदीन ने प्रेमचंद के अफ़साना दुनिया का सबसे अनमोल रतन 1907 ईस्वी को उर्दू का पहला अफ़साना तस्लीम किया है। और ये एफ में है तरक्की पसंद नाक़िद एहतशाम हुसैन का मानना है कि उर्दू अफ़साने के मुवज्जिद मुंशी प्रेमचंद है। सही जवाब की निशानदही कीजिए दोस्तों। जी दोस्तों, तो सवाल नंबर 92 का सही जवाब मार्क कर लीजिएगा। दूसरा इसका सही जवाब हो जाएगा सी डी ई एफ। अफ़साने को इतना मुख्तसर होना चाहिए कि एक ही नशिस्त में पढ़ा जा सके। यहाँ बताया जाए अफ़साने को तावील होना ज़रूरी है, तो यह गलत हो जाएगा।
افسانے کی سب سے اہم خصوصیت وحدت تاثر ہے۔ زیادہ تر ناقدین نے منشی پریم چند کا افسانہ دنیا کا سب سے انمول رتن 1907 عیسوی کو اردو کا پہلا افسانہ تسلیم کیا ہے، اور ترقی پسند ناقد احتشام حسین کا ماننا ہے دوستوں کہ اردو افسانے کے موجد منشی پریم چند ہیں۔ افسانے کا لغوی معنی سچی بات نہیں ہے، افسانے کا لغوی معنی جو ہیں دوستو جھوٹی بات کے ہیں، اور افسانے کو تو یہ تو اے اور بی یہاں غلط ہو جائے گا، CDEF رائٹ آپشن دوسرا ہو جائے گا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ افسانوی مجموعوں کے اعتبار سے پہلی اشاعت کے سنجوڑیے۔ جی دوستو، تو واردات منشی پریم چند کا افسانوی مجموعہ ہے۔ تو واردات پہلی اشاعت 1938 عیسوی میں شائع ہوا۔ ٹھنڈا گوشت 1950 ہو جائے گا، اور ہم وحشی ہیں یہ کرش چندر کا افسانوی مجموعہ ہے۔ یہ افسانوی مجموعہ 1948 عیسوی میں شائع ہو جائے گا۔ اپنے دکھ مجھے دے دو 1965 اور چوٹیں 1942۔ ایک کا 4 اور بی کا 3، 1 کا 4 بی کا 3، 1 کا 4 بی کا 3 جی چوتھے میں ہے، چوتھا ہمارا رائٹ آپشن ہو جائے گا، 1 کا 4 بی کا 3، اور سی کا فرسٹ ہو جائے گا، اور ڈی کا 5، اور جی چوتھا ہمارا رائٹ آپشن ہو جائے گا دوستو، مارک کر لیجئے گا۔ اگلا سوال دیکھیے گا، سوال نمبر 94 ہے، افسانوی مجموعے کے حساب سے تعداد مشمولات شامل کیجیے۔ جی تو واردات میں کل 13 افسانے شامل ہیں، ٹھنڈا گوشت میں 8 ہیں، چوٹے میں کتنے ہیں تو 11 افسانے، 3 خاکے 1 ڈرامے، یعنی 15، اور اپنے دکھ مجھے دے دو اور بابا لوگ میں کتنے ہیں تو 9 ہو جائیں گے، 1 لڑکی اور ہم وحشی ہیں میں ہو جائیں گے آپ کا 10۔ تو اس اعتبار سے ہمارا صحیح جواب ہو جائے گا دوستوں دوسرا۔ ایک دفعہ اور دیکھ لیجئے گا دوستوں، دوسرا جو ہے اس کا رائٹ آپشن ہو جائے گا۔ واردات میں 13 افسانے شامل ہیں، ٹھنڈا گوشت میں 8، چوٹے میں 15، اپنے دکھ مجھے دے دو میں، اور یہاں سی یا ڈی ہونا چاہیے، اپنے دکھ مجھے دے دو میں ہو جائے گا، اپنے دکھ مجھے دے دو بابا لوگ میں 9، 1 لڑکی اور ہم وحشی ہیں میں 10۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 95 دوستو، ذیل میں سے افسانوی مجموعے واردات میں شامل افسانوں کے 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط، 2 صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے۔ یہ تو اس سوال کا صحیح جواب ہمارا دوسرا ہو جائے گا، بی اور سی۔ شکوہ شکایت معصوم بچہ، بدنصیب کی ماں، شانتی روشنی مالکن، نئی بیوی، گلی ڈنڈا، سوانگ انصاف کی پولیس، غم نداری، بز بخر اور قاتل کی ماں۔ بی اور سی والے جو زمرے ہیں منشی پریم چند کے افسانے مجموعہ واردات میں شامل ہیں۔ یہاں دیے گئے نئی بیوی، گلی ڈنڈا، سوانگ مفت کران داشتن، تو یہ کردار بھی جو ہیں واردات میں شامل ہیں۔ یہاں دیے گئے دل کا چراغ اور دوسری موت، یہ کریم چندر کا افسانوی مجموعہ ہم وحشی ہیں میں شامل ہیں، ہم وحشی ہیں میں یہ شامل ہیں۔ تو اس اعتبار سے ایک غلط ہو جائے گا۔ شکوہ شکایت معصوم بچہ، بدنصیب کی ماں، یہ شکوہ شکایت یہ آپ کے آئے ہیں، آپ کے واردات میں ہی شامل ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہیں یہاں دیے گئے شاردا پیرن خورشید یہ آئے ہیں سعادت حسین منٹو کا افسانوی مجموعہ ٹھنڈا گوشت میں۔ تو اس اعتبار سے یہاں بھی ڈی بھی غلط ہو جائے گا، رائٹ آپشن بھی سی ہوگا۔ اگلا سوال دیکھیے گا دوستو، ذیل میں واردات میں شامل چند افسانوں کے نام اور ان کے کرداروں کے زمرے درج ہیں، کرداروں کے زمروں کے اعتبار سے افسانوں کے نام شامل کیجیے۔ افسانوں کے نام یہاں شامل کرنا ہے دوستو۔ جی دوستو، تو اس سوال کا صحیح جواب دوسرا ہوگا، بابو صاحب منو مہتر گھورے بانگڑو۔ یہ کردار جو ہیں وہ آئے ہیں شکوہ شکایت میں۔ گنگو میکو گومتی دیوی ہنگن، یہ کردار آئے ہیں دوستو معصوم بچہ میں۔ پنڈت اجودھیا ناتھ، پھول متی، کمد، مہری، مراری لال اور دین دیال،
یہ کردار آئے دوستوں بدنصیب کی ماں میں، دیوناتھ کیدارناتھ مداری لال گوپا۔ جی تو یہ کردار آپ کے آئے ہیں دوستوں شانتی میں، اور شیو داس، برجو، متھرا، رام پیاری، دلاری، چھنیا اور جوکھو، یہ کردار آئے ہیں آپ کے مالکین میں۔ تو اس اعتبار سے میرا رائٹ آپشن دوسرا ہوگا۔ اگلا سوال دیکھیے گا، ذیل میں واردات میں شامل چند افسانوں کے نام اور ان کے کرداروں کے زمرے درج ہیں۔ کرداروں کے زمروں کے اعتبار سے افسانوں کے نام شامل کیجیے۔ جی تو اس سوال کا صحیح جواب پہلا ہو جائے گا، موہن درگا گیا مانا۔ یہ کردار ہو جائیں گے دوستوں گلی ڈنڈا کے۔ رامیشوری اور بنود، یہ کردار ہو جائیں گے قاتل کی ماں کے۔ لیلا، لالا ڈنکا مل، آشا دیوی، جگل، پنڈت بھولا ناتھ، لالا بھاگ مل، یہ کردار آئے ہیں آپ کے نئی بیوی میں۔ گجیندر سنگھ، شیام دلاری، صوبیدار صاحب، بھوپیندر سنگھ اور نریندر سنگھ، یہ کردار آئے ہیں سوانگ میں۔ اور سیٹھ نانک چند کیسر اور سیتا نارائن، یہ کردار آئے ہیں آپ کے انصاف کی پولیس میں۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ منشی پریم چند کے افسانہ سوانگ میں گجیندر سنگھ کے بیوی کا نام کیا ہوتا ہے دوستو؟ تو منشی پریم چند کا افسانہ سوانگ میں گجیندر سنگھ کے بیوی کا نام رہتا ہے شیام دلاری۔ سوال نمبر 99 دیکھیے گا ساتھیو، واردات کے افسانوں کے اعتبار سے ان کے حصوں یا ابواب کی تعداد جوڑیے۔ تو مالکن کے کیا ہو جائے گا دوستوں؟ تو مالکن جو ہے یہ 7 حصوں پر مشتمل ہیں۔ معصوم بچہ، روشنی اور انصاف کے لیے، معرو، ایسے آپ یاد رکھ سکتے ہیں، معرو میں 3 الفاظ ہے، تو یہ آپ کا ہو جائے گا 3 حصوں پر مشتمل۔ معصوم بچہ، روشنی اور انصاف کی پولیس 3، یعنی اس کو یاد رکھ لیجئے گا، معرو۔ معصوم بچہ، روشنی اور انصاف کی پولیس 3 حصوں پر مشتمل ہیں۔ اس کے علاوہ بدنصیب کی ماں نئی بیوی، یعنی بدنی 5 سے جوڑ لیجئے گا، بدنی 5 سے جوڑ لیجئے گا۔ بدنصیب ماں اور نئی بیوی جو ہے یہ 5 حصوں پر مشتمل ہیں۔ اس کے علاوہ سوانگ جو ہے دوستو، سوانگ کتنے حصوں پر مشتمل ہے؟ جی تو سوانگ 2 حصوں پر مشتمل ہے۔ تو اس اعتبار سے ہمارا رائٹ آپشن کیا ہو جائے گا؟ تیسرا ہو جائے گا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ آج کا یہ ہمارا آخری سوال ہے دوستو، انشاءاللہ جو یونٹ 6 میں جو بچا ہوا سوال ہے تو کل انشاءاللہ ہم اسے مکمل کر لیں گے، پھر یونٹ 7 یعنی تنقید سے متعلق سوالات و جوابات کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ کل جو کلاس ہوں گی اس کے اگلا کلاس میں ہم لوگ کریں گے یونٹ 7 کو۔ تو سوال نمبر 60 کا صحیح جواب بتا دیجیے گا مجھے۔ یہاں دیا گیا واردات میں شامل پریم چند کے مشہور افسانہ بدنصیب کی ماں کی کہانی ذہن میں رکھتے ہوئے جوڑنا ہے۔ جی تو اس سوال کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ پھول متی، یہ آپ کا ہو جائے گا دوستو۔ کامتا امانت اور سیتا ناتھ کی ماں، اس کے علاوہ جو ہے یہاں دیا گیا ہے کامتا ناتھ، یہ پھول متی کا بڑا بیٹا ہوتا ہے۔ سیتا ناتھ پھول متی کا چھوٹا بیٹا، اور اما ناتھ یہ آپ کا ہو جائے گا ڈاکٹر رہتا ہے۔ تو اس اعتبار سے ہمارا رائٹ آپشن پہلا ہو جائے گا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی رکھتے ہیں دوستوں، ملتے ہیں اگلے کلاس میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیں۔